زغري ما تنتهي حتى ابنيها يا عمري رغم الموت ويترابه تبقى وياي ندابة. يا حسين وريم صعبة بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ولی موسوی. کربلا المقدسہ سے ہجری 1440 ہجری کے ایام اربعینیہ سے خصوصی اربعین کی ٹرانسمیشن لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ٹرانسمیشن کا سلسلہ شروع ہے ماشاءاللہ ہمارا نجف سے. نجف سے ہم نے آپ کی خدمت میں لائف مناظر پیش کیے, وہاں پر جو زائرین کا ہجوم تھا, جو معاملات تھے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ تمام بیان کیے. اس کے بعد دوران مشی جو کہ ایک مقدس ترین سفر ہے سید الشہداء کی جانب, جو کہ نجف سے مختلف جو ہے وہ علاقوں کے اور عراق کے مختلف شہروں سے مشی ہوتی ہے, جو کہ زیادہ جو مشہور ہے وہ نجف سے کربلا کی طرف لوگ جو ہے وہ پیادہ سفر کرتے ہیں, اور علاقوں سے جیسے میں نے کہا کہ مختلف شہروں سے بھی مشی ہو رہی ہوتی ہے, مگر نجف سے زیادہ جو ہے وہ جو ہندوستانی اور پاکستانی زائرین ہیں ان کے لیے معروف زیادہ نجف سے اور جو ہے وہ کربلا کا راستہ ہے. اس میں بھی ہم نے بیچ میں سے کوشش کی کہ دوران مشی جو ہے وہ مشی عربی میں پیدل چلنے کو کہتے ہیں, تو ہم نے اس میں دوران جو واک تھی اس میں بھی آپ کو اپڈیٹ کرنے کی ہم نے کوشش کی, اس میں جو کچھ ہم کر سکتے تھے کیونکہ وہاں پر وسائل کی بھی بڑی قلت ہوتی ہے. جتنا ہمیں ٹائم ملا, جتنا ہمیں ٹائم تھا ہمارے پاس, اس میں ہم نے چاہا کہ ان تمام مناظر کو, کیونکہ وہ تمام جو مناظر تھے وہ صرف بحیثیت ایک فوٹیج نہیں ہے. میں نے اس وقت بھی آپ کی خدمت میں یہ عرض کی تھی کہ یہ صرف ایک فوٹیج نہیں ہے, بلکہ یہ جو مشی کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں ہماری اسکرین کے اوپر, یہ ایک معجزے سے کم نہیں ہے. یہ ایک معجزہ ہے, یہ کیونکہ ہم نے یہ بھی آپ سے اس کا ایک ریفرنس دیا اور یہ بھی کہا کہ ہم ان لوگوں سے کلام کیا کرتے ہیں جو سوچنے سمجھنا چاہتے ہیں, جستجو کرتے ہیں, اہل تحقیق ہیں اور اہل علم ہیں, جو کہ جاننا چاہتے ہیں, ان کے ساتھ گفتگو کرنے کا ایک الگ ہی لطف ہوتا ہے. وہ لوگ جو کہ صرف اور صرف دشمنی اہل بیت علیہ السلام پہ کمر بستہ ہیں اور ان کو اس معاملے میں کچھ نہیں سوچتا اور نہیں سمجھ میں آتا, ان سے بات کرنی بیکار ہے. ابھی بھی میں اپنے ناظرین میں سے انہی سے محب گفتگو ہوں جو جاننا چاہتے ہیں, جو دیکھنا چاہتے ہیں, جن کے ساتھ تاریخ نے ستم کیا, جن کے ساتھ تاریخ نے ظلم کیا, مکتب اہل بیت علیہ السلام کو, اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کو ان سے چھپایا گیا, شجر ممنوع قرار دیا گیا, ان کو قریب نہیں آنے دیا گیا اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے. مگر اب چونکہ الحمدللہ سوشل میڈیا کا دور ہے, الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے, تو اب کوئی بات چھپے گی نہیں. دوران ٹرانسمیشن آپ کچھ آواز سن رہے ہوں گے, میں آپ کو بتاتا چلوں یہ کربلا المقدسہ میں اس وقت دھواں دھار بارش ہو رہی ہے, باران رحمت برس رہا ہے, مگر جو مناظر ہیں جو کہ میں دیکھ رہا ہوں, لاکھوں کروڑوں کا رش ہے سید الشہداء کے حرم کو گھیرے اس طرح سے بیٹھے ہوئے, جس طرح یاسوب کے گرد شہد کی مکھیوں کا چھتہ ہوتا ہے, یعنی ہلنے کو تیار نہیں ہے. اس میں معصوم بچے بھی ہیں, اس کے اندر بزرگ بھی ہیں, اس کے اندر خواتین بھی ہیں, ایک بہت بڑی تعداد ہیں. بار بار کہتے چلے آئے, ہم نے دوران مشی بھی اس بات کو محسوس کیا تھا کہ بہت بڑی تعداد خواتین کی ہے اور معصوم بچوں کی ہے, اور یقیناً جس مسیرے میں, جس مکتب میں آگے بڑھ چڑھ کے خواتین حصہ لیں, یقیناً وہ مکتب کی عظمت کی نشانی ہے, کیونکہ تربیت
گود سے ہوتی ہے. جب آپ کی گود تربیت یافتہ ہوگی, آپ کے جس گود میں آپ پل رہے ہیں وہ عشق سید الشہداء سے سرشار ہوگی, عشق اسلام سے سرشار ہوگی, تو یقیناً اولاد بھی اسلام کے ہی کام آنے والی ہوگی, اسلام پہ ہی دین اپنی جان نچھاور کرنے والی ہوگی. تو یہ بات ہم نے جو ہے وہ اس میں بخوبی بہت ہی احسن جو ہے وہ یہ نوٹ کی کہ اس میں بہت بڑی تعداد ہماری خواتین کی اور معصوم بچوں کو لے کر پوسٹیئرز کے اندر 3 سے 4 دن پیدل اور چہرے پر ہم نے کسی کے تھکن کے احساس کو نوٹ نہیں کیا ہے. حشاش بشاش بالکل باقاعدہ, کیونکہ یہ ایک جذبے کے تحت ہے. آپ جلسوں میں لوگوں کو جمع کرتے ہیں پیسے دے کے, آپ لوگوں کو لے کر آتے ہیں سیاسی پارٹیاں, سیاسی تنظیمیں, مختلف تحریکیں پیسے دے کر. تو پیسے لے کے کام کرنے والا جذبے سے کام نہیں کر رہا ہوتا, وہ آج آئے گا کل نہیں آئے گا, کل دوسرے کے ٹینٹ میں کھڑا ہوگا, دوسرے کا ساتھ دے رہا ہوگا. مگر ہم بار بار یہ کہتے چلے آئیں گے واحد تحریک امام حسین علیہ السلام کی واحد تحریک ہے, جو کہ دنیا بھر میں ہزارہا تحریکیں اٹھیں اور سرنگو ہوئیں اور تاریخ کے کوڑے دانوں میں بھی وہ نہیں ملتی, بعض کا تو ذکر ہی محو ہو گیا, ختم ہو گئی اپنے شباب پہ جا جا کے, اس کا اب ذکر بھی نہیں ہوتا. مگر سوائے سید الشہداء کی, ازائے امام حسین علیہ السلام کی جو فقط تحریک ہے, جس کو جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ نے شروع کیا, اب اس کی بانی ہیں, جو کہ یزید چاہتا تھا کہ سید الشہداء کو اس جنگل کے اندر, اس وقت تو یہ معلہ ہے, اس وقت تو مقدسہ ہے, مگر جس وقت سید الشہداء کو یہاں شہید کیا گیا, ان کی لاش کو پامال کیا گیا, اس وقت یہ جنگل بیابان تھا, یہاں پر سوائے جھاڑیوں اور کانٹوں کے کچھ نہیں تھا. گھیر کے سید الشہداء کو یہاں پہ ختم کیا, یہ سوچ کر کے جسمانی طور سے بھی ختم کریں گے اور آپ کی مانوی جو برکات ہیں اور آپ کا جو مکتب ہے اس کا بھی خاتمہ کریں گے. مگر جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ نے نہ آپ کی کسی تعلیمات کو چھپنے دیا, نہ آپ کی مظلومانہ شہادت کو ختم ہونے دیا, آپ کے پیغام کو عالمی کر دیا, آپ کے پیغام کو آفاقی کر دیا, آپ کے پیغام کو عالمگیر کر دیا. سید الشہداء حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام کا جو مظلومانہ قتل ہے, جو ان کے ساتھ گزری, جو ان کے ساتھ بیتی, کسی بھی ایک چیز کو جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ نے ختم و نابود نہیں ہونے دیا, پیغام کو عالمگیر کیا, دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا. ہم ابھی مشی کا ذکر کرتے ہوئے کربلا المقدسہ کی طرف جو ہے وہ اپنے اس گفتگو کو لمحہ بلمحہ آگے بڑھائیں گے. ابھی ہم دوبارہ سے مشی کے اوپر بات کرتے ہیں کہ مزید اس کی کیا برکات ہیں, کیوں لوگ اس کے اندر جوخ در جوخ حصہ لیتے ہیں. میں ان نوجوانوں کے لیے خصوصیت کے ساتھ ان نوجوانوں کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جو عشق اہل بیت رکھتے ہیں, سید الشہداء کا عشق رکھتے ہیں اپنے قلب میں. کیونکہ کوئی بھی دیکھیں, شیعہ سنی کی یہاں پر بات نہیں ہے. بعد از کربلا فقط دو فرقے پوری کائنات میں موجود ہیں, ایک حسینی اور ایک یزیدی. اس وقت کوئی شیعہ سنی فقط چیز ختم ہو گیا, صرف حسینی ہیں یا یزیدی ہیں, جو امام حسین کے ساتھ ہیں ان سے حب رکھتے ہیں, چاہے وہ شیعوں کی طرح ماتم کرتے ہوں یا نہ کرتے ہوں, جس کا بھی دل امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہے, جس کا بھی دھڑکن امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہے, جو آپ کے اوپر ہونے والے مظالم کے اوپر افسردہ ہے, وہ حسینی ہے. اور جو اس کے اوپر خوش ہوتا ہے, جو سنت بنو امیہ کو زندہ کرتا ہے, جو اس کے اوپر شادمانی کا اظہار کرتا ہے, وہ یزیدی ہے. تو یہ اس وقت بعد از کربلا دو حصوں میں پوری دنیا ڈیوائیڈ ہوئی, ایک یزیدی اور ایک حسینی فرقہ. تو ہم مشی کی اہمیت کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں کہ کیوں لوگ پوری دنیا سے اس مقدس ترین سفر کو جوائن کرنا چاہتے ہیں اور کرتے ہیں ان نوجوانوں کی خدمت میں جنہوں نے ابھی تک اس مشی کو, اس مسیرہ کو جوائن نہیں کیا, اس کے ساتھ نہیں چلے, اس روحانی لطافت کو, اس جو ہے وہ ایک قلب کی طہارت کو جو ابھی تک محسوس نہیں کیا ہے. ہم ان کی خدمت میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ وہ مقدس ترین سفر ہے, یہ وہ مقدس ترین سفر ہے جو روح عزا ہے, جو کربلا میں عزاداری کی روح ہے. یعنی جب آپ سید الشہداء کی طرف خست کرتے ہیں, ارادہ کرتے ہیں چلنے کا. اب پہلے زمانے میں ہوائی جہاز نہیں تھے, پانی کے جہازوں کے ذریعے سے اونٹوں کے اوپر سفر کیا جاتا تھا, مہینوں آتے تھے. اب زمانہ یکسر تبدیل ہو گیا, اب آپ ٹکٹ لیتے ہیں
ہوائی جہاز پر بیٹھتے ہیں، اترتے ہیں اور پہنچ جاتے ہیں، تو وہ فیلنگز ڈیولپ نہیں ہوتی جب تک ایک ظاہر، چونکہ روایات میں موجود ہے کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام جب قتل ہوئے خاک و خون میں غلطا تھے، پیاسے تو اپنی جگہ تھے، بھوک و پیاس کی شدت تو اپنی جگہ تھی، مگر آپ جو ہے وہ خاک اور خون میں غلطہ تھے۔ تو ایک زائر جو کہ باقاعدہ ایئرپورٹ سے اترے، اپنا بریف کیس ہاتھ میں لے اور یہاں پہنچ جائے، اس میں اور ان زواروں میں جو کہ باپیادہ ہوں، مشی کرتے ہوئے ہر لمحہ ہر لحظہ اپنے اٹھانے والے قدم کو، اپنے آپ کو ڈسٹینس کو کم کریں، اور سید الشہداء کی قبر سے اپنے آپ کے فاصلے کو کم کرتے ہوئے جائیں، یہ آپ کے اندر آپ اس کے جذبات کو، آپ کے قلب کو نورانی کرتا ہے، آپ کے احساس کو جگاتا ہے، اس میں سے دنیا کی جو لذتیں ہیں، جو دنیا کے جو یہ ساری جو شیطان کا جال ہے اس کو چاک کرتا ہے، آپ کے دل کو نورانی کرتا ہے، آپ کے احساس کو، آپ کے قلب کی نورانیت میں، اس کی معنویت میں اضافہ کرتا ہے۔ آپ باقاعدہ ہر وقت صرف سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میرا ہر اٹھنے والا قدم مجھے سید الشہداء سے قریب کر رہا ہے۔ تو اس میں اور معصومین علیہ السلام کی روایات میں اگر ہم جا کر دیکھیں تو آئمہ نے باقاعدہ اس کے اوپر زور دیا کہ تم جو قدم اٹھاتے ہو سید الشہداء کے مرقد کی جانب، تمہیں کیا پتہ اس کے اوپر تمہیں کیا کچھ عطا کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر تمہیں اس زیارت کے بدلے جو تم قدم اٹھا رہے ہو تمہیں حج اور عمرہ کے ثواب عنایت کیے جا رہے ہیں۔ تو ہمیں یقیناً اس مسیرے کو جوائن کرنا چاہیے، اور جو میں نے دیکھا بہت اس میں بڑی چیزوں کا، اگر میں اس کے اوپر تقابل کروں تو ایک بہت لمبی فہرست ہے، ٹائم بہت کم ہے، مگر کچھ نکات آپ کی خدمت میں ضرور عرض کروں گا۔ مثلا جب آپ جاتے ہیں اور زیارات پہ حج و عمرہ کرنے، آپ کو ہر ہر قدم پر آپ کو ہر چیز کو پے کرنا پڑتا ہے، وہاں کی فورسز، وہاں کے مقامی افراد آپ کے ساتھ وہ شفقت کا سلوک میں، ان وہ لوگ جو کہ جاتے رہتے ہیں یوز ٹو ہیں، وہ میری بات کی تائید کریں گے کہ ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ بہت ہی بدترین سلوک ہوتا ہے، ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں ہوتا۔ آئیں وہ لوگ اور کربلا کے نجف سے کربلا کی واک کو جوائن کریں، اس مسیرے کو دیکھیں، آپ یقین کریں جو سب سے غریب و نادار اور مسکین بھی شخص ہے اس کے گھر میں جو کچھ ہے وہ یقین اس کی پوری کائنات ہے، وہ نکال کے گھر کے باہر رکھ دیتا ہے سید الشہداء کے عاشقوں کے لیے کہ کچھ میری بھی سبیل میں حصہ ہو جائے، کچھ میرے بھی تام میں آپ اس میں جو ہے وہ نوش فرما لیں۔ یہ متواتر ہوتا رہا، 2015 سے ہم اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ بار بار ہمیں بعض لوگ ایسے ملے جنہوں نے باقاعدہ پکڑ لیا کہ نہیں آپ ایک رات ہمارے گھر میں قیام کریں، ہم نے کہا نہیں ہمیں پہنچنا ہے، ہم نے وہاں سے، یہ ہمارا تبلیغات کا معاملہ ہے، ہم مشی بھی کرتے ہوئے جائیں گے، اس کو بھی ریکارڈنگ کریں گے، اس کو بھی لائیو کریں گے، ان مناظر کو بھی دکھائیں گے، اس کی روحانی معنوی اور سیاسی تمام جو پہلو ہیں اس کے اوپر بات کریں گے، مگر ہم نے کربلا میں سید الشہداء کے حرم کے پاس سے بھی ٹرانسمیشن دینی ہے، ہم نے اپنے پیغام کو عالمگیر کرنا ہے، یہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی سنت ہے، ان کی شروع کی ہوئی سنت ہے، ہم آپ کے پاس قیام نہیں کر سکیں گے۔ تو اس نے کہا آپ مجھے سعادت سے محروم کر رہے ہیں، واللہ یہ اگر پرانے میرے پروگرام اٹھا کر آپ دیکھیں تو یہ اس کا ہم ذکر کر چکے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے جو ہمارے نئے ناظرین اس وقت دیکھ رہے ہیں، میں ان کے صرف ان کے جذبے کو ان کو بتانے کے لیے کہ آپ حسینی ہیں، امام حسین السلام کے عزادار ہیں، یہ ہماری جو اس میں کسی زبان کا فرق نہیں ہے کہ آپ سوچیں کہ لوگ عربی بول رہے ہیں یا لوگ فارسی بول رہے ہیں یا لوگ انگلش بول رہے ہیں، اردو بول رہے ہیں، نہیں، ایک عزائے سید الشہداء کی اپنی ایک زبان ہے، اپنی ایک لینگویج ہے، جس جو شیعہ ہے یا میں نے اسے پہلے کہا کہ جو محب اہل بیت ہے اس کو یہ زبان پیدائشی طور پر آتی ہے، امام حسین علیہ السلام کی عزا کی اپنی ایک زبان ہے، آپ کو کوئی لینگویج بیریئر نہیں ہے، کوئی پرابلم آپ کو نہیں ہوگی، آپ عراق آئیں گے اور اس مسیرے کو جوائن کریں گے اور سید الشہداء کی جانب بڑھیں گے، آپ یقین کریں آپ کو میڈیکل اگر کوئی پرابلم ہے، آپ کی کوئی طبیعت خراب ہوتی ہے تو باقاعدہ ڈاکٹرز یہاں پر موجود ہیں، بہت بڑی تعداد میں والنٹیئرز ڈاکٹرز موجود ہوتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں ایمبولینسز ہوتی ہیں، بہت بڑی تعداد میں ایون جو زائرین کے پیروں میں چھالے پڑ جاتے ہیں ان کو ختم کر رہے ہوتے ہیں، ان کی بینڈیج کر رہے ہوتے ہیں، ان کو مرہم لگا رہے ہوتے ہیں۔ اب میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ اب آپ تقابل کریں، جب آپ جاتے ہیں سعودیوں کے پاس وہ آپ کے ساتھ کیا بحرمانہ سلوک کرتے ہیں، کہ آپ کے ساتھ آپ کو کیا، آپ کے ساتھ آپ کی کیا توخیر بجا لاتے ہیں، آپ بھی تو اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، آپ بھی تو فرزندان توحید ہوتے ہیں، آپ بھی تو ظاہر ہوتے ہیں، مگر جو آپ کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ یہاں آ کر دیکھیں حسینی جذبے سے سرشار پیچھے پڑ جاتے ہیں، ہمارے پاس قیام کریں، اچھا ہمارے پاس سے کچھ ہمارا کھانے کھا لیں، ہم نے پوچھا کہ کیوں اتنا اصرار شدید، کیوں ہم نے اس کو قبول کیا، تم سے معذرت کی اور ہمیں جانے دو، کہا کہ نہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہا، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کو میں
کیا منہ دکھاؤں گا، میرے لیے خوش قسمتی ہوتی کہ میرے گھر میں زائر ایک رات کو قیام کرتا۔ یہ وہ جذبہ ہے، یہ وہ جذبہ ہے جس کو آپ جذبے کو شکست نہیں دے سکیں گے۔ آپ نے جب بھی مکتب اہل بیت علیہ السلام کے خلاف سازشیں رچیں یا اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، آپ یقین کریں اس میں آپ کو، آپ تاریخ کا مشاہدہ کر لیں، تاریخ کا مطالعہ کر لیں، تاریخ باقاعدہ بتاتی ہے کہ اسی کربلا میں آنے کے لیے عباسیوں کے دور میں متوکل نے اور جو ظالم جابر بادشاہ گزرے ملعون، انہوں نے کہا کہ اچھا یہ ایسے نہیں مانتے، ان کے ایک ہاتھ کو قطع کرو۔ کہا کہ شرط ہے سید الشہداء کی زیارت پہ جانے کے لیے کہ ایک ہاتھ کو قطع کیا جائے گا، پھر تم زیارت پہ جاؤ گے۔ لوگوں نے کہا منظور، انہوں نے کہا یہ بھی پلان فیل ہو گیا، کہا دونوں ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے۔ لوگوں نے کہا منظور، انہوں نے کہا اچھا اگر دو بھائی آ رہے ہیں ایک کو قتل کیا جائے گا۔ عجیب پیغام دیا شیعہ قوم نے، سلام پیش کروں گا انہیں اپنے شہداء کو، باقاعدہ بار بار سلام پیش کروں گا اپنے شہداء کو جنہوں نے چراغ کو بجھنے نہیں دیا، سید الشہداء کے حرم پر بجلی یعنی اس روشنی کو ختم نہیں ہونے دیا، اپنے خون کے دیے جلائے۔ میرا سلام ہے ان شہداء پر کہ جب دو بھائیوں کو، یہ معاملے تاریخ نے اس کو درج کیا کہ چھوٹا کہتا ہے مجھے قتل کرو، حالانکہ انسانی فطرت میں انسان اپنے کو بچاتا ہے، چھوٹا بھائی کہتا ہے کہ مجھے قتل کرو، بڑا کہتا ہے کہ نہیں میں بڑا ہوں، اس کو جانے دو، یہ تو بچہ ہے، مجھے قتل کرو۔ اللہ اکبر، تدبیریں الٹ دیں، بنو امیہ اور بنی عباسیہ کی تدبیریں غارت کر دیں ان سید الشہداء کے ماننے والوں نے۔ آپ اس مکتب سے ٹکر لیتے، ہمیں کسی سپر پاور کا خوف نہیں، ہمیں کسی استعمار کا خوف نہیں، ہمیں کسی ظالم جابر کا خوف نہیں، ہم بنو امیہ اور بنی عباس کے تمام مکر و ہیلوں کو زمین کے اندر دفن کر کر اس کربلا کے بیریئر کو عبور کر کر آپ کے سامنے آ کے بیٹھے ہیں۔ ہمیں یہ سید الشہداء کی محبت تحفے میں نہیں ملی ہے، ہماری نسلوں کی نسلیں سید الشہداء کی رکاب میں شہید ہوتی رہی ہیں، اور یہ ہمارے لیے افتخار کی بات ہے، یہ ہمارے لیے عظمت کی بات ہے، یہ ہمارے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہم سید الشہداء کی خدمت میں، سید الشہداء ہماری زندگی کا ہم آغاز سید الشہداء کی رکاب میں کرتے ہیں، اور اپنی زندگی کا اختتام بھی سید الشہداء کی رکاب میں ہی دیتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی کا سورج سید الشہداء کی رکاب کے اندر غروب ہو۔ تو آپ کو جو ہے ان تمام چیزوں کو باقاعدہ دشمنی کریں، آپ کریں دشمنی، اگر آپ کے، اگر آپ کے خون میں یہی ہے، اگر آپ نے آخروی اخروی زندگی کے بدلے اس دنیا کو خرید لیا ہے، آپ کریں دشمنی۔ مگر بار بار میں آپ سے کہتا رہتا ہوں، تاریخ کا مطالعہ کریں، اہل مطالعہ بنیں، تاریخ کا مطالعہ کریں، دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے دشمنیاں کی، بڑی بڑی سلطنتیں، اب تو چھوٹے چھوٹے سے ملک ہیں، ان کے معاشی وسائل ہیں، آل سعود نہ جانے اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں، مشکل میں ہیں، یمنیوں نے مار مار کے بلا حال کر دیا۔ اس زمانے میں جو کہ کئی کئی بر اعظموں پہ حکومت تھی، اس سید الشہداء کے ماننے والوں نے ان حکومتوں کو پلٹ دیا، ان تختوں کو غارت کر دیا، ان کے نام و نشان موجود نہیں، ان کے کوئی نام و نشان موجود نہیں ہے کہ وہ کہاں چلے گئے۔ ناظرین ہم جا رہے ہیں ایک مختصر سی بریک پر، اپنے جب بریک سے واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، لیتے ہیں مختصر سی بریک۔ تنتهي حتى ابنيها يا عمري، رغم الموت ويترابك تبقى وياي ندابك. يا حسين وريم صعبك، تتقدم
مثل الصلاة تتوضى لو تيتيمم. تو جو ہماری گفتگو کا پورا محور ہے وہ یہ کہ آپ کو اہل مطالعہ ہونا ہے. آپ دیکھیں, جستجو کریں, تاریخ کے اندر دقت کریں. یہ نہیں کہ جس نے کچھ کہا کہیں گئے, کسی جمعے کے خطبے میں سنا, کسی عید کے خطبے میں سنا, کوئی جو ہے وہ ممبر کے اوپر کچھ کہہ رہا تھا اور اس کی باتوں میں آ گئے. نہیں, ایسے نہیں ہے. سید الشہداء کے مکتب کو باقاعدہ پڑھیں. ہم نہیں کہہ رہے آپ ہم سے دشمنی نہ کریں, کریں آپ کریں, کیونکہ ہمارے پاس بہت وسیع اس کا تجربہ موجود ہے کہ کس طرح سے دشمن اہل بیت علیہ السلام کو باقاعدہ دلائل کے ذریعے سے, علمی منابعوں کے ذریعے سے کس طرح سے جو ہے وہ ان کو راستہ دکھایا جاتا ہے, کہاں ان کی اصل جو چہرہ ہے وہ دکھایا جاتا ہے, جو اسلامی لبادہ انہوں نے اڑا ہوا ہے, جو انہوں نے نقاب ڈالی ہوئی ہے, جو کہ ایک اموی نقاب پہنے ہوئے ہیں, اور اندر جو چہرہ ہے وہ آج بھی دشمنان اسلام کا ہے, مگر اموی نقاب کے ساتھ جو اپنے آپ کو اسلام کا ڈھونگ کر رہے ہیں, ہمیں وہ نقابیں اتارنی آتی ہیں. ہم قلمی مار دیتے ہیں, ہم دہشت گرد نہیں ہیں, ہم آپ کی طرح بم دھماکے نہیں کرتے, ہم آپ کی طرح لوگوں کے گھر نہیں جلاتے, ہم آپ کی طرح لوگوں کو قتل کرنے پہ آمادہ نہیں ہوتے. ہمارا جو مکتب اجازت دیتا ہے وہ قلمی, وہ علمی مار مارنے کی اجازت دیتا ہے کہ آ جاؤ, تم بھی آؤ. ہم اہل مباہلہ ہیں. رسول اللہ نے بھی کہا تھا کہ تم لاؤ, تم اپنے نفوس کو لاؤ, ہم اپنے نفوس کو لاتے ہیں, تم اپنے بچوں کو لاؤ, ہم اپنے بچوں کو لاتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں. کس کو لے کر گئے؟ پنجتن پاک کو لے کے گئے. رسول اللہ نے تو نہیں کہا کہ آؤ ہم اس پہلے ہی مرحلے کے اوپر جنگ کرتے ہیں. نہیں, علمی استدلال کرتے ہیں, علمی گفتگو کرتے ہیں, علمی بات کرتے ہیں, پھر اس کے بعد بد دعا کریں گے زیر آسمان کہ پروردگار جو جھوٹا ہے تو اپنی لعنت کو اس کے اوپر نازل فرما. یہ شیعوں کا طریقہ ہے, یہی اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں کا طریقہ ہے, یہی اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں کے کو تعلیمات دی جاتی ہیں. اب جو یہ جی الزام لگایا جاتا ہے کہ جی آپ جو ہے وہ آپ لوگ جو ہے وہ برا بھلا کہتے ہیں, مقدسات کو برا کہتے ہیں, ہم برا بھلا نہیں کہتے. ہمارا جو مکتب ہے قرآنی مکتب ہے, ہم قرآنی استدلال دیتے ہیں. جہاں پر بھی قرآن نے جو ظالمین ہیں ان کے اوپر لعنت فرمائی ہے, لعنت کرنا, تبرہ کرنا, لعنت کرنا, اظہار بیزاری کرنا, نہ کہ گالم گلوچ کرنا, یہ تو حرام ہے. یہ تو ایک معزز انسان, صاحب تقوی انسان, پرہیزگار انسان اس طرح کی جو ہے وہ زبان استعمال ہی نہیں کرتا. جب بھی بات ہوگی تبرہ کے معنی ہے جو کہ اظہار بیزاری کرنا, کہ ہمارا ان سے اظہار بیزاری نہیں, اور جو جھوٹے ہیں ان پہ خدا کی لعنت ہو. یہ خدا کی سنت ہے, یہ خدا کی طرف سے قرآن کے اندر بھرا پڑا ہے کہ جہاں پر بھی خدا نے کہا کہ جھوٹوں پہ خدا کی لعنت ہو. تو یہ تمام چیزیں, تمام چیزوں کو پڑھیں, اور پڑھنے کے بعد بات کریں. ہمارے پاس, ہم بار بار کہہ رہے ہیں, ہمارے پاس وسیع تجربہ ہے بنو امیہ اور بنی عباسیہ کو کس طرح سے غارت کیا سید الشہداء کے ماننے والوں کے عزم نے, ان کے حوصلے نے. بعد میں مشرقی کر رہا تھا کہ یہ جو چار چار دن کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ کیا ہماری جو خواتین ہیں وہ انسان نہیں ہیں؟ ہمارے جو معصوم بچے ہیں, شیرخوار بچے, وہ انسان نہیں ہیں؟ یقیناً ان کی بھی فیلنگز وہی ہیں جو آپ کے بچوں کی ہے. کس طرح سے تین دن چار دن چلتے ہیں, کس طرح سے آپ دیکھیں اس وقت موسلا دھار بارش ہو رہی ہے, ابھی بہت زبردست بارش ہوئی ہے, ابھی کچھ دیر کا شاید وقفہ ہے, تو یہ مشیر رک نہیں رہی ہے. ابھی کچھ دن پہلے سیاہ آندھی چلی, مشیر رکی نہیں ہے. یہ جذبہ ہے, یہ جذبے کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں سید الشہداء کے ماننے والوں کے قدم. تو اس جذبے کو آپ شکست نہیں دے سکتے. اس کی وجہ ہے, اس کے پورا ایک فلسفہ ہے, تمام چیزیں اس کو پڑھا جائے گا, دیکھا جائے گا تو پتہ چلے گا. ہم نے جیسے ابھی آپ کی خدمت میں, آپ کے اذہان میں اس بات کو منتقل کرنے کی کوشش کی کہ جب آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ قوم سید الشہداء کی عاشق ہیں, عاشقان حسین ابن علی ہیں. بنو امیہ اور بنی عباس کے ظلم کی تلواریں ٹوٹ گئیں, تلواروں کے اوپر خون کی فتح کا اعلان ہوتا رہا, شمشیروں کے اوپر, حد السکین کے اوپر دم میں جو خون تھا سید الشہداء کے ماننے والوں کا, انہوں اس نے اعلان کیا اپنی فتح کا. تلواروں کی دھار کند ہو سکتی ہے, ہمارے گلے سید الشہداء کے لیے کم نہیں ہوں گے. ہم پیدا ہی سید الشہداء کے اوپر مر جانے کے لیے ہوتے ہیں. ہمیں آپ اس سے خوف زدہ بھی نہیں کر سکتے, ہمیں ہمارے مکتب سے پیچھے نہیں ہٹا سکتے. اب جو مشرق ہم نے مناظر مزید دیکھے, اب جس طرح سے ٹائم آگے بڑھ رہا ہے, پوری دنیا میں اویئرنیس ہو رہی ہے, لوگ آ رہے ہیں دیکھنے افریقہ سے, مختلف جو ہے وہ ایشیا کی کنٹریز سے. میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پوری دنیا کا کوئی شہر ایسا نہیں ہے جہاں سے محمد و آل محمد علیہ السلام کے ماننے والوں نے اس مسیرے کے اندر شرکت نہ کی ہو. الحمدللہ پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں. کیا سب کی زبان ایک ہے؟
کیا سب کا کلچر ایک ہے؟ نہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سید الشہداء کی عزا کی ایک زبان ہے، ایک زبان لے کے ہم پیدا ہوتے ہیں، ہمیں کوئی لینگویج کا پرابلم کہیں پر بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ معجزات ہیں، یہ معجزات ہیں، یہ میں زندہ معجزے بیان کر رہا ہوں جو آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں۔ سید الشہداء کے حرم پہ آپ ڈیورنگ دا پروگرام آپ کو دکھائے جا رہے ہوں گے یہ مناظر کہ کس طرح سے سید الشہداء کے حرم کو گھیر کر یہ زوار بیٹھے ہوئے ہیں، اس طرح سے جس طرح یاسوب کے گرد جو ہے شہد کی مکھیاں بیٹھی ہوتی ہیں اور ان کی بھنبھناہٹ ہوتی ہے، جو تسبیح و تحلیل کی آواز ہے، یہ سب کیا ہے، یہ سب کیوں ہے، اس کو جاننے کی کوشش کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ ہم اپنی پیدائشی طور پر حب حسین اپنی ماؤں کے دودھ سے لے کر پیدا ہوتے ہیں، الحمدللہ یہ آپ نہیں چھین پائیں گے۔ جب بھی عالمی استعمار نے کوشش کی، جنہوں نے، جیسے کہ میں نے ابھی کہا کہ ابھی چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، یہ سعودی عربیہ کا بادشاہ، وہ بحرین کا بادشاہ، وہ فلاں وہ فلاں، آپ سے سید الشہداء کے ماننے والے نہیں سنبھلیں گے۔ آپ بھی انہی فرعونوں کی طرح، انہی صدامیوں کی طرح، انہی جو ہے وہ جو آل مروان و آل زیاد پہ غارت ہو جائیں گے اور ہونے والے ہیں انشاءاللہ۔ حسینیوں کے جذبوں کو آپ توڑ نہیں سکتے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ جب جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا جو ہے وہ تشریف لا رہی تھیں اور رہائی ملی، تو ایک ایسے مقام پر پہنچی ہے، میرے روایات میں ملتا ہے، میں نے بزرگ علماء سے سنا کہ انہوں نے امام زین العابدین علیہ السلام سے سوال کیا کہ بیٹا ایک، بلکہ امام زین العابدین علیہ السلام نے سوال کیا کہ پھوپھی اماں، ایک راستہ مدینہ کو جاتا ہے، ایک کربلا کو، آپ کدھر جانا پسند کریں گی؟ تو شہزادی نے فرمایا سید الشہداء کی زیارت کو اول زیارت، سید الشہداء کی زیارت کریں گے، بعدین ہم کربلا جائیں، ہم بعد پھر بعد میں مدینہ جائیں گے۔ بی بی تشریف لائیں، اب جب ایسی باعزمت خاتون کے قدم، جناب زینب کبریٰ سلام اللہ کے قدم، ثانیہ زہرا کے قدم کربلا کی طرف آمادہ ہوں، سید الشہداء کی زیارت پہ آمادہ ہوں، جابر بن عبداللہ انصاری جیسے جلیل القدر صحابی، صحابی رسول پہلے ظاہر امام حسین سلام کے آمادہ زیارت ہوں، تو یہ سنت چلے گی اور کچھ نہیں چلے گا، یہ سنت چلے گی۔ یہی وجہ ہے اس مسیرے کی برکت میں، اس کے اندر کہ ہر آنے والا سال اس کی عظمت اور اس کے پرشکو ہونے میں واضح طور سے برتری لے رہا ہے۔ جو پہلے تھا وہ موجود ہے مگر اور ایڈ ہو گیا۔ ابھی تو لوگ راستے میں ہیں، ابھی اگر آپ کربلا کے مناظر دیکھیں، جو پورا اہل بیت علیہ السلام کا ماننے والا میڈیا ہے، مختلف چینلز ہیں، ہمارا ٹی وی اور بھی ہیں، جو عربی ٹی وی ہیں مختلف ہیں، جو لائیو فوٹیج دکھا رہے ہیں، چھتہ لگا ہوا ہے، جو راستہ ہوٹل سے حرم تک آنے کا 5 منٹ کی واک ہے، ہم 40-45 منٹ میں وہ طے کر کے آئے ہیں۔ مگر میں پھر کہہ رہا ہوں، ابھی کچھ رش نہیں ہے، یہ جو پیچھے ابھی سیلاب، انسانی سیلاب آ رہا ہے، یقیناً ابھی بھی تل رکھنے کی جگہ نہیں ہے، مگر ابھی ایک انسانی سیلاب الٹ رہا ہے سید الشہداء کی جانب، عشق حسین ابن علی میں آگے یہ موجیں بڑھ رہی ہیں، یہ کون روکے گا؟ میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں، آپ ایک ایک ملک میں ٹوٹے ہوئے ہیں، آپ سید الشہداء کی عزا کو نہیں روک سکتے۔ جن ظالموں کی حکومت کئی کئی بر اعظموں میں تھی، وہ نابود ہو گئے۔ بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ نے کھڑے ہو کے کہا اس کے دربار میں، یا ابن الطلقاء، اے ہمارے آزاد کیے ہوئے کے غلام کی اولاد، بی بی نے اس سے کہا کہ تو جو اس وقت بیٹھا ہے، سید الشہداء کا سر تشت کے اندر ہے، تو ان کے دندان مبارک سے بے ادبی کر رہا ہے، تو جانتا ہے یہ کون ہے؟ تو پہچانتا ہے ان کا مقام و منزلت؟ تو جانتا ہے تو ہمارے پیغام کو نشر ہونے سے نہیں روک سکتا؟ کیا خوبصورت جملہ ہے۔ آپ اس وقت دیکھیں، نشریات کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا، کوئی نشریات کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا اس وقت، کوئی اتنی جدت نہیں آئی تھی، کوئی میڈیا ایسا نہیں تھا، مگر بی بی کے الفاظ ہیں، ان جملوں میں یہ لفظ استعمال کیا ہے، تو ہمارے پیغام کو نشر ہونے سے نہیں روک سکتا، اس پیغام کو عالمگیر ہونے ہی ہونا ہے۔ تو چاہتا ہے کہ تو سید الشہداء کے پیغام کو روک دے، تو کربلا کے جنگل کے اندر قتل کر کے ہم کو، ہمارے پیغام کو روک دے؟ یہ نہیں ہوگا، ہم اس کو شام سے شروع کریں گے اور پوری دنیا میں اس کو عالمگیر کر دیں گے، اور یہ ہو کر رہا، پیغام نشر نہیں ہوا۔ کیا شہزادی کے یہ جملے صرف ایک یزید سے تھے؟ میں سوال کروں گا نا، آپ 14 سال سے سوال کر رہے ہیں، یہ کالے کپڑے کیوں پہنتے ہیں، یہ گریہ کیوں کرتے ہیں، یہ آپ کیوں کرتے ہیں؟ ہم بھی حق رکھتے ہیں، ہم بھی حق رکھتے ہیں، ہم نے 14 سال آپ نے ہمیں جو ہے وہ کچل کے رکھا ہے، آپ نے لوگوں کو اہل بیت کی تعلیمات سے دور رکھا ہے، ہمیں پسے زندان رکھا ہے، ہم بھی سوال رکھتے ہیں، ہم آپ کے سامنے اپنے سوالات رکھے، ہم بھی آپ سے سوال کر رہے ہیں، ہم بھی آپ سے سوال کریں گے نا، کہ یہ تمام چیزیں آج آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا، ان امور کی طرف متوجہ ہونا ہوگا۔
لوگ سوال کرتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں، اب ہم بھی آپ سے سوال کریں گے، ہم بھی آپ سے پوچھیں گے کہ آپ رسول کے بیٹے کی عزا کیوں نہیں کرتے، آپ رسول کے بیٹے کی عزا میں شرکت کیوں نہیں کرتے، آپ رسول کا کلمہ تو پڑھتے ہیں، سید الشہداء کے غم پہ مغموم کیوں نہیں ہوتے؟ ہزارہ سوال کیے جا سکتے ہیں، مگر بہرحال اس بحث میں مجھے نہیں جانا، بات ہو رہی ہے اس عظمت کی، اس اربعینیہ کے عظمت کی، کہ یہ جو ایام اربعینیہ ہیں، جو اربعینیہ ہیں، یہ جو چہلوں میں سید الشہداء کا منایا جا رہا ہے، اس میں جو جذبہ، آپ ایک مرتبہ آئیں گے خدا کی قسم آپ بار بار آئیں گے، سید الشہداء کا در وہ عظیم در ہے، وہ بابرکت در ہے کہ جس کی معاش تنگ ہو یہاں کھل جائے گی، جس کی میں اولاد کی قلت ہو یہاں کھل جائے گی، آپ کو اور کوئی پریشانی ہو، آپ بیمار ہوں، مجبور ہوں، نادار ہوں، سید الشہداء اپنی برکت سے وہ تمام دروازے کھلوا دیں گے، کیونکہ یہ اللہ کے پسندیدہ ترین ہیں، انہوں نے خدا کے دین کو زندہ کیا، 124,000 پیغمبروں کی محنت غارت ہو جاتی سید الشہداء اگر سر نہ دیتے، سلام ہو ابا عبداللہ پر، سلام ہو ابو الفضل العباس پر، سلام ہو جناب قاسم و جناب علی اکبر پر، سلام ہو جناب ام لیلہ و ام رباب پر، آپ سلام ہو ان ہستیوں پہ، آپ ایک بار آئیں اور آ کر دیکھیں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں، ریاض الجنہ جنت الخلد میں کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ سلسلہ ہماری گفتگو کا جو ہے وہ آنے والے ایام میں جاری و ساری رہے گا، اور سید الشہداء کی اس عالمگیر تحریک میں گفتگو آگے مرحلہ وار بڑھتی رہے گی۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دمي هي شل ما بيعروق تجري هل شي الماء ويا يبتدت من صغري ما تنتهي حتى ابنيها يا عمري رغم الموت ويترابه تبقى وياي ندابه يا حسين ويمصابه تتوضأ لو تيجي.